السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيرال يونيفرسيتي كافي میں آج پشاور بننا اپنا تو گیا دیکھا کیونکہ کافی دیر دی مشین چل رہی کھڑی ہے مشین گرم تھی گئی اتنا بجلی والی اپنے کو پاکستان تو ہے نا گیس ہے نا گیس تو بن دیں پشاور اتنا جڑا نا بجلی سے بن دیں پاپکارن بنتے کھڑے ہیں ماشاء اللہ مل میں پلٹ دیتا دکھاوا ہوں بھی بس میں نیڑے تھے آواز آئی پی یار پھینکنے تو دکھے کوئی گاہک آ گیا موبائل بند کرنا پوسی سورت سنوینے ہیں بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن رب من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر اور جڑا نا سا بن گیا سن سردے پاس تقریبا بن گیا ہوں اس بند کر دینا ہوں اس تھوڑا دن رہنا ماشاء اللہ تیار تھی گئے گرم گرم ہے نا الحمد للہ ہوں اس نے بولتا ڈاک رہے کھلا کھڑا رہا مجھے لائٹ بند سی کھڑی تاکہ جڑا ہے نا تلے ہیٹ پہنچے تلے نا ہیٹ چل دے کھڑا ہیٹ پاپ کارن گرم رہ رہے ٹھیک ہے بس یہ سناؤ ٹھیک ہے ماشاء اللہ سارے ٹھیک ہے میں امید کرنا کہ سارے فٹ ہو سو ٹائٹ ہو سو ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ تو خوش رکھے بس دے ہو آباد ہو اللہ خیر کرے نو تو کوئی گال کا نہیں سارے ہوں گے پرانی گالیاں پرانا حساب ہے کر سکتے ہیں ایک سورت سنائیے بڑی مہربانی تو سمجھ لوگ دیتے ہوئے ویڈیو دیتے ہوئے اللہ تو خوش رکھے بس دے وہ الحمد للہ یہ آلو ہیں ماشاء اللہ کے دے آلو ہیں یہ تقریباً ایک کلو کا آلو ہے آدھا کلو کا آدھا کلو کچھ زیادہ ہے پرائے پا دا بس بڑے بڑے آلو ہیں ماشاء اللہ لیکن بڑے آلو کا خسارا یہ ہے کہ پرسن ڈو ادھا جڑا نا ولا بھی ضائع تھی ویسے چھوٹا ہوں نا نارمل آلو تو وہ جڑا نا پانچ ریال دا ایک ویک میں ہونے دار ریال دا ایک ویک سی نار بھی ضائع تھی ویسے یہ سارا کٹنا پوسی تو نارمل جی میں یہ ڈیزائن چاہتا کھڑنا یہ جہاں ڈیزائن بڑھانا ہوں ان واسطے میں نارمل ہی آلو چاہیے بس سویرے جمعہ ہے الحمدللہ جمعہ پرسوں اللہ کے حکم رہا میں دستانے پاؤنے پونے مجبوری ہے کرونا سب منڈی کھڑے کرونا یہ صحیح تو بس یہ صحیح
تیار تھی گیا میں سر چیچر لاؤنے جا محمد کل شاہی بارات کیا چا میر تائی ہے تائی انشاءاللہ میرے آلو ماشاءاللہ ریڈی تھی گئے تو ہونا سانی کیا چا کیا چا دینے ہیں آل جانے ہیں مثالہ لینے پہ مثالہ آتے ہیں نمبر کی کیا چا لا کے تے وال بس یہ دینے ہیں پانچ ریا ہوتا پانچ کے جن کی جن ماری تکنے ہیں شکرن بھائی مولا میرا بھی گھر ہوئے کلمہ دی چھاں ہوئے مولا میرا بھی گھر ہووے اتے کلمہ دی چھاں ہووے میرے دروازے تے لکھیا سونے محمد دا ناں ہووے ہاں جی ویورس کسٹمر آئے مر سٹاپ کرنی پہ میری ویڈیو کیا کروں مولا میرا بھی گھر ہووے اتے کلمہ دی چھاں ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے اتے کلمہ دی چھاں ہووے میرے دروازے تے لکھیا سونے محمد دا ناں ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے مہربانی شکریہ جزاک اللہ بہت بہت مہربانی اللہ تعالیٰ سلامت رکھے وستے رہو آباد رہو سویرے جمعہ ہے دعا کرے سو ہر مومن مسلمان واسطے مائے مسکین واسطے اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. السلام علیکم.